الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى جميع من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من حج لله فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه، رواه البخاري. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الحجة المبرورة ليس لها جزاء إلا الجنة، والعمرة هي العمرة كفارة لما بينهما، رواه النسائي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، رب زدني علما. معزز ومحترم سامعين الكرام، دين الإسلامي بھائیو، قدر نشین خواتین الإسلام، حج کا وقت قریب ہے، اس لیے حج کی مناسبت سے قرآن مجید کے آیت کریمہ کی تلاوت کی گئی اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دو حدیثیں پڑھی گئی، جن میں سے ایک حدیث صحیح بخاری میں 1531 نمبر کی ہے اور دوسری حدیث نسائی شریف کی ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا: الحج اشہر معلومات، حج کے جو مہینے ہیں وہ متعین ہیں، حج کی جو اوقات ہیں اس کو متعین ہیں، اور جن کے حج جس شخص نے حج کے مہینے میں فرض حج کیا، فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج، جو کوئی بھی آدمی اس مہینے میں حج کرے تو بیوی سے میل ملاپ نہ کرے حج کے دوران، اور گناہ کا کام حج کے دوران نہ کرے، حج کے دوران لڑائی جھگڑا نہ کرے. یہ شرط لگائی اللہ تعالیٰ نے، جب آدمی حج کے لیے جاتا ہے تو اس کو 40 دن سے اللہ کی عبادت کرنی چاہیے. حج کے دوران بیوی سے مستری کرنا، میل ملاپ کرنا حرام ہے. حج کے دوران گناہ کا کام کرنا حرام ہے. حج کے دوران لڑائی جھگڑا کرنا حرام ہے. پہلی جو حدیث پڑھی گئی اس کے راوی ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں وہ بیان کرتے ہیں، بیان کرتے ہیں کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: من حج للہ، جس نے اللہ کے لیے حج کیا، اللہ کو خوش کرنے کے لیے، راضی کرنے کے لیے، فلم یرفث ولم یفسق، تو حج کے دوران بیوی سے فعل ملاپ نہیں کیا، حج کے دوران کوئی گناہ نہیں کیا، اس کی اتنی بڑی فضیلت ہے، اتنی بڑی فضیلت ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: رجع کیوم ولدته امه، ایسا حاجی جو حج کے دوران بیوی سے میل ملاپ نہیں کرتا، حج کے دوران گناہ کا کام نہیں کرتا، اللہ کے لیے اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق وہ حج ادا کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کے سارے گناہوں کو مٹا دیتا ہے، اس کے سارے گناہوں کو اللہ تعالیٰ درگزر کر دیتا ہے، اور وہ ایسے واپس لوٹتا ہے جیسے اس کی ماں نے جب جنا تھا تو اس کے اوپر کوئی گناہ نہیں تھا. رجع کیوم ولدته امه. اور دوسری روایت جو عمر رضی اللہ تعالیٰ سے مروی ہے، اس کے اندر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: الحجۃ المبرورۃ لیس لها جزاء الا الجنہ. حج مبرور، حج مقبول کا ثواب، اس کا اجر جنت کے سوا کچھ بھی نہیں. حج مقبول کا آدمی کر لے جائے اور اللہ تعالیٰ اس کے حج کو قبول بھی فرما لے تو اس کے بدلے میں اللہ اس کو جنت عطا فرمائے. اور عمرہ، ایک عمرے سے دوسرے عمرے کے درمیان جو وقفہ ہوتا ہے وہ عمرہ گناہوں کو مٹا دیتا ہے. آدمی ایک عمرہ کر کے گیا پھر دوسرا عمرہ کر لیا تو اس کے درمیان جو بھی چھوٹے چھوٹے صغیرہ گناہ ہیں اللہ تعالیٰ اس کو معاف کر دیتا ہے. ان دونوں حدیثوں سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ جو لوگ بھی حج پہ جاتے ہیں ان کو یہ آرزو اور تمنا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہم کو حج مبرور عطا فرمائے، ہمارے حجوں کو قبول فرمائے. ورنہ کتنے حاجی جاتے ہیں، حج کرنے والے حج کر کے واپس لوٹ کے آتے ہیں لیکن ان کی زندگی میں کوئی انقلاب نہیں ہوتا، ان کی زندگی میں کوئی تبدیلی اور چینجنگ نہیں ہوتی. اس لیے سلف نے بیان کیا ہے حج مبرور کے بارے میں کہ اس کی صفات کیا ہیں اور اس کی جو ہے علامتیں کیا ہیں. کہتے ہیں: قال بعض السلف علامت اتمام الحج ان يزداد بعده خيرا. حج مبرور کی علامت یہ ہے کہ آدمی جب حج کر کے واپس آئے تو وہ نیکیوں میں آنے والے، پہلے کی جو زندگی ہے اس کی زندگی کے بنسبت حج کے بعد کی جو زندگی ہے وہ نیکیوں میں آنے والے، اس میں نیکیاں کرنے والا زیادہ ہوتا ہے. یہ حج مبرور کی علامت ہے.
کہ آدمی حج کر کے آئے اور اللہ تعالیٰ نے اس کا حج کو اگر قبول کر لیا ہے تو اس کو اللہ تعالیٰ مزید نیکیوں کی توفیق دیتا ہے, اس کے دل سے دنیا کی محبت کم ہو جاتی ہے, آخرت کی فکر اس کو زیادہ دامن گیر ہو جاتی ہے. حسن بصری رحمہ اللہ فرماتے ہیں الحج المبرور, حج مبرور کی مثال یہ ہے اور اس کی علامت یہ ہے ظاہرا کہ دنیا راہ بن فی الآخرہ, انسان جب حج کر کے لوٹے تو وہ ظاہر بن کر کے آئے, آخرت کی فکر اس کے دل میں زیادہ پیدا ہو جائے, دنیا کی محبت کم ہو جائے. اس پس منظر میں اور اس معیار کے مطابق اگر ہم اپنے حالات کا جائزہ لیں, لوگوں کے جو حج وغیرہ جو کر کے آتے ہیں جائزہ لیں, تو کبھی کبھار یہ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ حج کرنے سے پہلے اگر وہ آدمی نماز وغیرہ کی کچھ پابندی کرتا ہے تو حج کے بعد اور سست پڑ جاتا ہے. مثال کے طور سے اگر کوئی آدمی حج کرنے سے پہلے پانچوں وقت کی فرض نمازیں جماعت کے ساتھ پابندی کے ساتھ ادا کرتا تھا اور حج کے بعد آیا اور فجر کی نماز میں سو رہا ہے اور وہ جو عشاء کی نماز میں پابندی سے حاضر نہیں ہو رہا ہے تو گویا کہ اس کا حج قبول نہیں ہوا. ایسے بہت سارے لوگ ہوتے ہیں جو حج کرنے کے بعد آتے ہیں تو ان کی زندگی میں نیکیوں کے بڑھنے کے بجائے نیکیوں کے کم ہونے کے آثار نظر آتے ہیں, یعنی ان کی نیکیاں کم ہونے لگتی ہیں. اور اس کے علاوہ جو عمرے کا ثواب بتایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ ایک عمرہ سے دوسرے عمرہ کے درمیان جو گناہ ہوتے ہیں وہ مٹا دیے جاتے ہیں, اس کا معاملہ تو اور زیادہ گمبھیر ہے. آج ہمارے کتنے نوجوان ہیں جو عمرہ کرنے کے لیے جاتے ہیں سعودی عرب اور عمرہ کر کے جب آتے ہیں تو ان کی نیکیاں بڑھنے کے بجائے ان کے فرائض ہی غائب ہو جاتے ہیں. یعنی سعودی کے رہنے کے دوران کئی کئی عمرہ کتنے نوجوان کر کے آتے ہیں اور عمرہ آپ کر کے آنے کے بعد وہ کہتے ہیں عمرہ کیا, اتنی وقت میں عمرہ کیا اور فجر کی نماز میں غائب ہے, ظہر اور عصر کی نماز میں غائب ہے, یعنی فرض نماز بھی الگ نہیں پڑتے اور سوچتے ہیں کہ وہ عمرہ کرنا ہمارے لیے نجات کا ذریعہ ہو جائے گا. کیسے ہوگا؟ کیوں؟ نیکی کرنے کے بعد جب آدمی کی نیکی قبول ہوتی ہے تو اس کو اللہ تعالیٰ مزید نیکیوں کی توفیق دیتا. یہ کیسا ہوگا کہ آپ نے کہ وہاں پہ عمرہ کر رہے ہیں اور یہاں پہ آپ نے فرض نماز بھی ادا نہیں کر رہے ہیں؟ تو اسی طرح سے ہمارے یہاں ایک ماحول یہ بھی ہے کہ آج ہم لوگ یہ سوچتے ہیں کہ حج کرنے اس وقت جائیں گے جب بالکل آخری کنڈیشن پہ پہنچ جائیں گے, یعنی آخری مرحلے میں زندگی کے جب پہنچیں گے تب حج کرنے کے لیے جائیں گے تاکہ گناہ معاف ہو جائے پھر قبر کے اندر چلے جائیں. یہ سوچ بھی اچھی نہیں ہے. آدمی کو جذبہ رکھنا چاہیے کہ حج ایسی عمر میں کرے کہ اس کے بعد اس کو زندگی میں ایمان کا مزہ ملے, حج کرنے کے بعد واپس آئے اور زندگی میں تقویٰ کی بہاریں ایمان کی بہاریں اس کو نصیب ہو. ایسا نہیں کہ اتنا کمزور اور نادان ہو گیا کہ وہ چلنے پھرنے کے قابل نہیں ہے, لوگ اس کو حج کرا رہے ہیں اور حج کرنے کے بعد اس کی زندگی بہت مختصر باقی رہ گئی ہے. اللہ تعالیٰ قبول فرمائے ایسے لوگوں کے بھی حج کو جو آخری عمر میں کرتے ہیں, لیکن جذبہ ہی ہونا چاہیے کہ جوانی کے عمر میں کیا جائے کیونکہ عبادت جو ہے بہت افضل عبادت ہے اور اس عبادت کے بعد ایمان کا ایک عجیب جو ہے مزہ لوگوں کو ملتا ہے, ایمان کی چاشنی ملتی ہے. لیکن شرط یہ ہے کہ ہمارے اندر اخلاص ہو, ہمارے اندر للہیت ہو, اور جو بھی حج کرنے جائے اس کو سب سے پہلے اپنے عقیدے کو درست کر دینا چاہیے, اپنا عقیدہ توحید درست ہونا چاہیے, حج کا ہمیں طریقہ معلوم کرنا چاہیے, جو حج کے جو ہے ارکان ہیں اس کو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق ادا کرنا چاہیے. اللہ سے دعا ہے کہ رب العالمین ہم تمام مسلمانوں میں سے جو لوگ بھی حج کے لیے جا رہے ہیں ان کو اخلاص عطا فرما, ان کو توفیق و ایمان عطا فرما اور سنت کے مطابق حج کرنے کی سب کو توفیق عطا فرما اور سب کے حج کو عمروں کو قبول فرما اور ہم تمام مسلمانوں کو بھی اپنے گھر کی زیارت کی توفیق عطا فرما. آمین. آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم و رحمۃ اللہ.